Thank you.
آج ہی میں محمد خان صاحب بولنا
Thank you.
اج سے سارے دی آخری جوب جناب حاجی میر محمد خان صاحب مولانا تشریف لیا جی. Thank you.
kapmıyor diye. اچھا جی اٹھواں انعام سنے جناب ساڑھے انیس فرے نوجوان لال کا جی میں اٹھواں نمبر جی چودھری لال خان صاحب چک دریا آجی مہن خان محمد خان صاحب مونن فرے 179 روپیہ 3000 ایک کپ تے ایک جھنڈا 1500 روپیہ دوے پرا ونڈ لو تے ایک کپ لے لو تے ایک جھنڈا لے لو مرضی سے منصر ہے چوہری لال خان صاحب تک دریا تو جناب حاجی مہر محمد خان صاحب مولا کپ سامنا کرو کپ لا لو تو ایک جھنڈا لا لو دونوں پرا اپنی مرضی نال اگیا ستواں نمبر 120 جناب چودھری اورنگزیب چک دریا تو جناب حاجی مہر محمد خان صاحب مونن 4000 روپیہ جھنڈا غلط دے دیتی انہوں نے جھنڈا تو ایک کپ تو 2000 روپیہ تو جناب چودھری اورنگزیب صاحب نو ایک انگوٹھی پہلے منٹ سے پھیرے جاتے بات بات انگوٹھی آ پی ایک دے چودھری اورنگزیب صاحب پہلے منٹ دے پھیرے سب کی زیادہ انگوٹھی اپنی وصول کر لو تے انعام چوں کپ تے جھنڈا تے 4000 روپیہ 2000 روپیہ بن لو دو پر آپ بن جاؤ شاباش اچھا جی سیواں نمبر 160 جناب میاں تعویذ بسور صاحب جن شریف 5000 روپیہ ایک کپ ایک جھنڈا ایک گھڑی کری دیو جی پانچ ہزار روپیہ ایک پکھا ایک پکھا بھی دو جی جناب میاں صاحب پکا بھی وصول پاؤ پیسے جناب انہوں نے 5000 روپیہ اگر پنجواں نمبر جی سیواں گیا نا جی پنجواں نمبر جی جناب چودھری کامران قیوم صاحب تک دریا پھر 125 7000 روپیہ ایک کپ ایک جھنڈا ایک گھڑی ایک پکھا ہے
ਸਾਈਡ ਮਾਰੇ اگے آؤ جی چوتھا نمبر ایک سو سوا اکی جناب چوہدری نوین سرور کنٹریلا اٹھ ہزار روپیہ نگد ایک کپ ایک جھنڈا ایک پکھا تے ایک گھڑی اٹھ ہزار روپیے تیسرا اچھا جی ہوں آج کے کھڑے تیسرے نمبر سے آنے والی جو میرے ایک سو بائی جناب چوہدری اظہر محمود لیڈر سلاریا 30,000 روپیہ ایک کپ ایک جھنڈا ایک پکھا تو ایک گھڑی لفافا دیو جی اپنے اپنے پیسے گنتی کر لو کوئی کمی پیشی ہوا تو سارے رابطہ کر لو اچھا تیسرے نمبر تک دوسرے نمبر تر خوش نصیب جناب حاجی چوہدری غلام عباس اور جناب چوہدری حاجی